बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, लाइव डॉक्टर शाहिद मसूद के साथ मैं हूं नायरा अली। नाज़रीन, मुल्क भर में कोरोना वायरस से मुतासरा मरीजों की तादाद आज 8,000 से तजावज़ कर गई है, जिसके बाद सूबे सिंध में लॉकडाउन मजीद सख्त कर दिया गया है। दूसरी जानिब जहांगीर तरीन साहब कहते हैं कि मेरी किरदार कुशी के लिए अब एक नया झूठ मीडिया पर फैलाया जा रहा है। इस समेत दीगर हम मौज़ूआत पर बात करेंगे। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं डॉक्टर शाहिद मसूद। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। डॉक्टर साहब, मई के महीने को लेकर जो हुकूमती खदशात जाहिर किए जा रहे थे कोरोना वायरस से मुतल्लिक, आप क्या समझते हैं कि वो खदशात कितना दुरुस्त साबित हो सकते हैं और हुकूमती तैयारियों को आप कैसे देख रहे हैं? देखिए, अब तो आज 8,000 से ज़्यादा 8,212 जी केसेस हो गए हैं और पिछले 24 घंटे में 16 जो अफसरात हैं वो जहाँ बाक हुए हैं। पाकिस्तान में तेज़ी से ये ग्राफ ऊपर जा रहा है और मैं इसमें सिर्फ आपको ये बताऊं कि इसका जो डबलिंग टाइम है, यानी डबलिंग टाइम ये है कि 1 से 2, 2 से 4, 4 से 8, 8 से 16, 16 से ये जो डबलिंग टाइम है, ये अगर आप इसको इस तरह से लें कि 27 तारीख को पहला केस आता है तो 27 तारीख से 29 तारीख तक 2 केसेस एक साथ आए थे, तो वो 2 से 27 से 29 फरवरी तक वो 4 हो गए। अच्छा, 8 मार्च को, यानी फिर काफ़ी दिन लगे, 8 मार्च तक जाके वो 7 हुए, यानी 4 से वो 7 हुए 8 मार्च तक। लेकिन 9 मार्च को अगले ही दिन 16 थे, फिर 14 मार्च को वो 33 थे, फिर उसके बाद 15 मार्च को वो 53 हो गए, 16 मार्च को 184 हो गए। आप ज़रा इनकी स्पीड देखें बढ़ने की। और 17 मार्च को, यानी 16 मार्च को 184 हैं, 17 मार्च को 247 हैं, और उससे अगले दिन 307 हैं, और उससे अगले दिन 19 तारीख को 454 हैं, और फिर 20 तारीख को 501 हैं, फिर 21 तारीख को 645 हैं, 22 तारीख को 775 हैं, 23 तारीख को 875 हैं। अच्छा, ये बढ़ रहा है हफ्ते। इसका जो डबलिंग टाइम है वो 23 मार्च के बाद वो 1 हफ्ता लगा रहा है डबल होने में। ये जो बात है ये बड़ी इंपॉर्टेंट है। यानी 23 मार्च को 892 केस थे और 30 मार्च को, यानी 1 हफ्ते के बाद वो 1800, यानी 892 को आप डबल करें तो 1 हफ्ते के बाद अगर आप लें 30 मार्च को तो वो 1861 केस है। ठीक है, यानी डबल से थोड़ा सा ज़्यादा हो गए। पहले वो तेजी के साथ डबल हो रहे थे। फिर अब 30 मार्च से 6 अप्रैल पे आ जाएं तो 1861 जो थे वो 3568 हो गए 1 हफ्ते के बाद। और फिर आप 6 अप्रैल से 17 अप्रैल तक आते हैं, यानी 10 दिन आप लगाते हैं तो ये 7,479 केस हैं 17 अप्रैल तक, और फिर ये 2 दिन के बाद आज जो है वो 8,000, यानी जो डबलिंग टाइम है। अब मिसाल के तौर पे अगर फर्ज करें मैं इसको 10 रोज, जैसे पिछले 10 रोज में डबल हुआ है ना ये, यानी 6 अप्रैल से 17 अप्रैल तक डबल हुआ है। उससे पहले हफ्ते में डबल हो रहा था, फिर 10 दिन बाद डबल हुआ है, और शुरू के दिनों में ये हर रोज डबल ट्रिपल हो रहा था। यानी मैं जो बात कहना चाह रहा हूँ, ये जब से लॉकडाउन हुआ तो इसकी डबल होने की जो रफ्तार है वो कम हो गई। लॉकडाउन के बाद लॉकडाउन, जुज़वी लॉकडाउन जैसा भी था, लेकिन कम हो गई और 1 हफ्ते के अंदर डबल होने लगा। उससे पहले हर रोज ये डबल या ट्रिपल हो रही थी तादाद, और फिर उसके बाद 6 अप्रैल से लेकर 17 अप्रैल तक उसको डबल होने में 10 दिन लगे। अब अगर और वो निस्बतन बेहतर लॉकडाउन था। अब जो लॉकडाउन है जिसका कोई सर पैर नहीं है इस वक्त, और फिर वफाक और सिंध के अंदर एक फिर तनाज़ा खड़ा हो गया है। अगर अब इसको हम इस तरह से लगाएं तो आज 19 तारीख से आप चले जाएं 27 तारीख को तो ये 14,272 केस बन जाएंगे। और फिर 6 मई को आप चले जाएं तो ये 28,544 केस बन जाते हैं, बिल्कुल सादा हिसाब से। और फिर 16 मई को ये 57,000 केस हो जाते हैं, और फिर 26 मई को ये 1,14,176 केस हो जाते हैं, जो SEIR मॉडल के मुताबिक जहां से हमारी पीक टच हो रही है अभी तक 26 मई की तारीख, 26 मई तक। ठीक है। अच्छा,
वज़ीर आज़म साहब से जब मुलाकात हुई उस दिन, तो वज़ीर आज़म साहब जो हैं वो भी और वज़राए आला तमाम NDMA हर जगह मुख्तलिफ मॉडल्स, जितने भी मॉडल्स हैं मैथमेटिकल मॉडल्स, उनको पाकिस्तान के अंदर के हालात को सबको रख के वो फॉलो करें। बल्कि वहाँ पे KP के जो मिनिस्टर हैं, मुझे बड़ी खुशी हुई इस बात की कि प्राइम मिनिस्टर हाउस में वो इंपीरियल कॉलेज का मॉडल उसके ऊपर बना के लाए थे। KP की खैबर पख्तूनख्वा के अंदर क्या प्रोजेक्शंस हो सकती हैं, तो इंपीरियल कॉलेज का वो डाटा मेरे साथ वो शेयर कर रहे थे। अच्छा, तो बात अच्छा इसी तरह से सिंध में भी हो रहा है। लेकिन असल बात ये है कि ये जो है ये धोखा भी दे रहा है। ये तो एक डाटा है ना। इमरान देखे ना, उन्होंने कहा पहले, ट्रंप ने कहा कि 2 लाख से 2,40,000 तक लोग मर जाएंगे तो ये हमारी कामयाबी होगी, अमेरिका हिल गया पूरा। फिर उन्होंने खुद ही वो जो मॉडल था उसने कहा नहीं 60,000 होगा। इसी तरह से आप तवक्को कुछ और कर रहे होते हैं, वो कुछ और हालात इसलिए असल बात ये है कि हमने वो जो पहली वेव है उसको हमने अभी टच नहीं किया, उसका पीक टच नहीं किया, ये तादाद ऊपर ही जा रही है। एक बात। दूसरी जो बात है वो ये है कि हमें मिले हैं तकरीबन आप समझें 2 महीने हो जाएंगे, अगले हफ्ते से हम 2 महीने पहले हमारा पहला केस बरामद हुआ था। ये दुनिया में कहीं नहीं हुआ। देखें, उनका जो पहला केस था वो 20 जनवरी को निकला था अमेरिका में, और आज हालत देखें ना अब अमेरिका की क्या हालत है पिछले 1 महीने से। उनका पहला केस 20 जनवरी को रिपोर्ट, हमारा पहला केस 26 फरवरी को रिपोर्ट हुआ है। यानी वो हमसे 1 महीना पहले चल रहे हैं। और मैं जो बात बार बार कह रहा हूँ ना कि हम 1 महीना लैग कर रहे हैं। उनका पहला केस 20 जनवरी को था। आज आप अमेरिका की हालत देखिए, अल्लाह ना करे हमारा वो हाल हो। लेकिन चूंकि वो टाइम है ऐसा है कि जिस दिन आपका केस रिपोर्ट हुआ उसके तो ये इसीलिए उसी प्रोजेक्शन को लेते हुए मैं बात ही कर रहा हूँ। वज़ीर आज़म साहब ने भी वही बात की कि 15 मई और उसके बाद के 20 मई, और हम चूंकि 1 महीना लेट हैं अमेरिका से, और 1 महीने के इस पिछले 1 महीने में अमेरिका में क्या हुआ है वो हम सब देख रहे हैं। अब ये वक्त हमारे लिए बड़ा कीमती है और अभी भी है, क्योंकि अभी भी वो हम उस जगह पर नहीं पहुंचे जहां पर हम ये कहें कि नए केस आना बंद हो गए। उस दिन आपका जो फ्लैट होता है ये कर्व, जिस दिन नए केस आना बंद होते हैं, नए केस आना अभी तक बंद नहीं हुए। बहुत सी जो स्पेन में आज कोई उनकी सबसे कम अमवात की शरह थी, इटली में, लेकिन जब नए केस आते जा रहे हैं और अमवात ये अच्छा, अब इसमें एक बात जो बड़ी अहम है वो ये है कि हमने कल डिस्कस किया था, कल या परसों, SERI मॉडल, कल आपने बात की। अच्छा, टाइम्स नाउ जो है इंडिया में, टाइम्स नाउ उन्होंने भी ये SERI के ऊपर 2 उनकी कैलकुलेशंस सामने आई हैं। ठीक है। और ये 2 जो कैलकुलेशंस हैं वो ये कह रहे हैं कि एक में तो वो कह रहे हैं कि टाइम फैक्ट इंडिया आउटब्रेक रिपोर्ट, हाउ लॉन्ग शुड द कोरोना वायरस लॉकडाउन लास्ट। 2 मॉडल्स हैं उनके सामने। वो ये कहते हैं कि अगर एक टोटल लॉकडाउन 15 मई तक रखा जाए या 30 मई तक रखा जाए, 15 मई तक रखा जाए तो R0 उनका 0.8 हो जाएगा। R0 का मतलब ये है कि एक आदमी से कितनों को लगता है। जैसे मैंने आपसे कहा था ना कि जो खसरा है, खसरे की वबा जो फैलती है तो उसका R0 कुछ 500 तक पहुंच जाता है, कभी 20 तक पहुंच जाता है। एक बच्चे से वो 20 को और लगता है, तो ये R0 होता है। तो R0 1 का मतलब है कि एक बंदे से 1 को लगा तो R0 हो गया 0। अभी हमारा इस वक्त पाकिस्तान में R0 जो है वो 2.5-3 के करीब है। हर एक आदमी 3 लोगों को इन्फेक्ट कर रहा है। वो 3 आगे से 3 को, यानी 3 को कर दिया, फिर उसमें से हर जो आदमी है वो आगे से उसने 2.5 या 3 को किया, फिर उसमें से हर जो था वो, तो ये इस तरह से फैल रही है वबा। 60,000 बंदा जो बाहर से आ रहा है उनका टेस्ट नहीं हुआ। ये वो लोग हैं जिनकी जॉब्स खत्म हो गई हैं, या जो भी जिनको कहा जा रहा है फंसे हुए पाकिस्तानी कहा जा रहा है। हालांकि ये वो पाकिस्तानी है जो कि जिनमें से अक्सरियत की जॉब्स खत्म हो रही हैं, मैंने कल भी बात की थी। अच्छा, और उनके वीज़ा वगैरह वहाँ से ख़त्म करके भेजे जा रहे हैं उनको। अच्छा, अब मामला ये है कि ये जो टाइम्स नाउ की 2 आई हैं डिटेल्स, ठीक है, एक तो ये इनकी आ गई है, दूसरी जो है वो ये कहते हैं कि उसमें वो बता क्या रहे हैं कि उनका हासिल क्या है। जो हासिल कलाम जिसे कहते हैं ना, वही कहते हैं कि प्रोजेक्शंस, ये वही, हाँ इसको जरा बड़ा कीजिएगा थर्ड में वाले को। वो प्रोजेक्शंस अपनी इस तरह से दिखा रहे हैं, वो प्रोजेक्शंस इस तरह दिखा रहे हैं कि 3 मई तक उनका ख्याल है कि 54,000 केस हो जाएंगे उनके। इस वक्त तक उनके पास 16,000
سے زیادہ کیسز ہیں کچھ. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. 3 مئی تک وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر لاک ڈاؤن رہا تو 54,000 کیسز ہو جائیں گے مختلف ماڈلز کے تحت, اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ 14 مئی تک جو ہے وہ 2,09,000 کیسز ہو جائیں گے, جبکہ جو اس کی لوور لمٹ ہے ان کاؤنٹس کی وہ 26,422 تک ہے. اور اگر 22 مئی تک انہوں نے مکمل لاک ڈاؤن رکھا, جو انڈیا میں بھی لاک ڈاؤن نہیں ہو پا رہا, جی ماڈل وہ یوز کر رہے ہیں, تو وہ کہہ رہے ہیں کہ 2,85,000 جو ہے وہ 22 مئی تک لاک ڈاؤن رکھا, اور اس میں جو لوور سائڈ ہے ان کی وہ بتا رہی ہے 21,000 اور 43,000, اور ایوریج کیسز ان کے 76,000. تو یہی جو ماڈل SERI والا ہے, اور وہ یہ بتا رہے ہیں ساتھ ہی کہ ان کا جو آر ناٹ ہے اس وقت 2.25 ہے. ٹھیک ہے, 2.25 ہر آدمی جو ہے تقریباً 3 کو تقریباً 2 کو 2.25 کو, یعنی وہ اتنے لوگوں کو وہ انفیکشن پھیلا رہا ہے. اور آپ کو بتائیں نا کہ ایک خبر یہ بھی آئی ہے خلیجی ممالک سے کہ وہاں پہ جو ہوم ڈیلیوری ہو رہی تھی تو ایک بندے نے 70 لوگوں کو انفیکٹ کر دیا, وہ کورونا پازیٹیو تھا, یہ جو ریسٹورنٹس کے تھرو جو ہے. اچھا, اب پاکستان میں کیا ممکنات ہیں؟ ممکنات پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ جو کل جو خبر میں نے ڈسکس کی تھی نا کہ ایک کیلیفورنیا, یہ بہت اچھی خبر ہے. اس خبر کو اگر آپ اس خبر پہ دھیان دیں نا, یہ بہت زبردست خبر ہے کہ آپ ایک جگہ جاتے ہیں اور آپ کو وہاں بتایا جاتا ہے کہ جی صرف 1,000 کے قریب جو ہے وہ کیسز تھے, اور آپ جا کے جب چیک کرتے ہیں تو وہاں آپ کو پتہ چلتا ہے کہ 48,000 سے 81,000 تک جو لوگ ہیں ان کے اندر اینٹی باڈیز موجود ہیں. اس کا مطلب ہے کہ وہ انفیکٹ ہوئے اور وہ ٹھیک ہو گئے, یعنی ایک طرح سے ہرڈ امیونٹی بن گئی ان کی پوری کمیونٹی کے اندر. یعنی ان کے لوگ بیمار ہوئے, بیماروں کے صحت یاب ہو گئے, صحت یاب ہو گئے, اپنی جگہ چل رہے ہیں. یہی معاملہ پاکستان کے اندر بھی ہوگا اور ہو رہا ہے کہ پاکستان کے اندر جو میجورٹی ہے, اکثریت ہے, یہ تو طے بات ہے کہ اس کو انفیکشن ہونا ہے اور اس نے صحت یاب ہو جانا ہے. تو ابھی تک ڈاکٹر صاحب اس حوالے سے کوئی ٹیسٹ ہوئے ہیں یا؟ ابھی تک ہمارا پرابلم یہ ہے کہ ہماری 22 کروڑ کی آبادی ہے اور ہمارا 1 لاکھ ٹیسٹ بھی نہیں ہوا. ٹھیک ہے, نہیں جو باتیں ہو رہی تھی کہ ہر روز 10,000 50,000 ٹیسٹ, ہمارا کل 1 لاکھ ٹیسٹ بھی ابھی تک نہیں ہوئے, اور ہماری 22 کروڑ کی آبادی ہے. اچھا, اب بات یہ ساری کہ اس میں جو امپورٹنٹ بات ہے نا وہ یہ ہے کہ اکثریت نے صحت یاب ہو جانا ہے. پہلی بات تو یہ سمجھ لیں. دوسری بات یہ, اس کا پرابلم اس میں کیا ہے؟ اس میں پرابلم یہ ہے کہ ووہان یا اٹلی جیسے حالات اگر ہوں تو ایک وقت میں کیا آپ, یہ بالکل درست بات ہے کہ اکثریت نے صحت یاب ہو جانا ہے, کیا آپ کا ہیلتھ کا سسٹم اور آپ کا جو معاشرہ ہے کیا وہ ایک وقت میں اتنے مریضوں کو, کیونکہ وہ صحت یاب تو اس صورت میں ہوں گے نا کہ جب اتنے فیصد ہسپتال میں جائیں گے, اتنے فیصد وینٹیلیٹر پہ ہوں گے, اتنے فیصد پھر اس میں سے زندہ بچیں گے, اتنے فیصد مر جائیں گے. تو اگر یہ تعداد وہاں پر ہزار کے حساب سے ہمارے سامنے آتی رہی ہے تو آپ تصور کریں, اور پھر ان کی آبادی چھوٹی ہے. اب دیکھیں نا, اب اٹلی کو آپ لگائیں تو فیصل آباد ہوگا, یا کوئی ملتان ہوگا, یا کوئی حیدرآباد ہوگا, چھوٹے اسپین کو چھوٹے ہے نا. آپ کو جو کراچی ہے یا لاہور ہے, یہ تو ملکوں سے بڑے ہیں, یورپ کے کئی ممالک سے بڑی ان کی آبادی ہے. تو اب بات یہ کہ اسی حساب کو یہاں پر اگر آپ لاتے ہیں, یا دہلی میں لاتے ہیں, یا کلکتہ میں لاتے ہیں, یا ممبئی میں اپلائی کرتے ہیں, یا ڈھاکہ پہ کرتے ہیں, یا چٹاگاؤں میں کرتے ہیں, تو وہ تو بہت بڑی تعداد بنتی ہے. تو ہمیں محتاط رہنا, ساتھ یہ کہ ہمارے صحت کا نظام. اچھا, اب اس میں یہ بھی نہیں ہو سکتا کہ مکمل لاک ڈاؤن بند کر کے بیٹھ جائیں اور بند کر کے بیٹھے ہیں. تو اسی لیے وہ اسمارٹ لاک ڈاؤن کا آئیڈیا آج انڈیا نے آفیشیلی اپنا لیا ہے, اور انہوں نے ایک کمال بات کی ہے. انہوں نے اس آفیشیلی انہوں نے کہا ہے کہ 3 قسم کے زونز ہوں گے ہمارے یہاں صحیح, اور 3 قسم کے زونز میں انہوں نے اپلائی کر دیا ہے, اور 3 زونز ان کے بڑے مزیدار ہوں گے. اس کو تو بڑا کیجیے گا. اب 3 زونز ہیں, وہ کہہ رہے ہیں ریڈ زونز وہ ہیں جو کہ ہاٹ سپاٹس ہیں. ٹھیک ہے, ہاٹ سپاٹس ہیں, یہ وہ علاقے ہیں جہاں پر 80% کیسز ہیں. ان کو تو آپ بالکل اسٹرکٹلی آپ جو ہے وہ ریڈ زون بنا دیں. وہاں پر آپ جو ہے وہ 170 انہوں نے ہاٹ سپاٹس کو اپنے تلاش کر لیے پورے انڈیا میں. اور یہ وہ کیس ہیں, یہ وہ جگہیں ہیں جہاں پر وہ ضلع ہیں جہاں 15 کیسز ہیں, 47 کلسٹرز ہیں, وغیرہ وغیرہ وغیرہ. یہاں پر
मुकम्मल लॉकडाउन होगा, यहाँ पर डोर टू डोर फैसिलिटीज होगी, इनको उन्होंने रेड जोन बना दिया सही, ठीक है। इंडिया में। दूसरा उन्होंने ऑरेंज जोन बनाया सरकारी तौर पे, ये सरकार की तरफ से हुआ, ठीक है। उन्होंने बजाय इसके कि सूबों के हिसाब से करें कि सूबे रियासतें, जो बात यहाँ पर भी हुई थी ना परसों के, अब जिले नहीं, ऑफिशियली उन्होंने फिर एक ऑरेंज जोन बना दिया। और ऑरेंज जोन जो है वो इलाका है जहां पर रिसेंटली कुछ केसेस आए, और अगर 14 दिन के अंदर अंदर कोई केसेस वहां पे रिपोर्ट हुए, और फिर एक ग्रीन जोन है। 207 उन्होंने ऑरेंज जोन रखे, और ग्रीन जोन में बाकी उन्होंने मुल्क को डाल दिए 353 उनके जो है ग्रीन जोन है, ये वो इलाके तो लॉकडाउन जोन अलग अलग असूल है। अच्छा, पूरे मुल्क की जो मैपिंग है वो वायरल मैपिंग की है उन्होंने, वायरल मैपिंग, यानी वो ये नहीं कि रियासत ये जो है ये दिल्ली है तो ये जो है ये उत्तर प्रदेश है तो ये ऐसे नहीं, वायरस के हिसाब से उन्होंने मैपिंग करके पूरे मुल्क के अंदर एक मैपिंग करके इंडिया में आज उन्होंने वो, और देखते हैं उनके वैसे लॉकडाउन नाकाम हो गया, बहुत ही बुरी तरह नाकाम हो गया। ये जो सारी प्रोजेक्शंस थी ये उनकी इस बात को देखते हुए थी कि मोदी साहब ने लॉकडाउन कर दिया तो लोग बैठ के घरों में, वो पॉसिबल ही नहीं है। इंडिया के माशरे में, पाकिस्तान में तो किसी हद तक है, इंडिया में तो मुमकिन ही नहीं है। स्लम्स में वहाँ पे जो है निस्फ से ज्यादा आबादी सेल्फ एम्प्लॉयड है, कॉन्ट्रैक्ट्स नहीं है, मजदूर हैं, ये सारे। हमारे यहाँ 2-3 किस्म के मामलात हैं। पहली बात तो ये कि वफाक और सिंध के दरमियान मजीद कशीदगी पैदा होने जा रही है। कल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में अज खुद नोटिस है दोबारा, जो 1 हफ्ते का टाइम दिया। वैसे सिंध हुकूमत ने रिपोर्ट कल जमा करा चुकी, सब सिंध ने भी करवा दी है, वफाक ने भी करवा दी है, सब ने करवा दी है। लेकिन कल उसके बाद क्योंकि मुल्क का जो सियासी निज़ाम है वो एक नए तसादुम की तरफ जा सकता है। इस पूरी सूरत हाल में पानी तसादुम की तरफ, ये कोरोना वायरस के ऊपर जो सियासत हो रही है या नहीं हो रही, उसके नतीजे में एक टकराव की कैफियत पैदा होती नजर आ रही है, और वो कल के बाद हो सकता है उसमें इजाफा हो। जी, आपसे मजीद मुल्क की सियासी सूरत हाल पर बात करेंगे। नाज़रीन, ब्रेक ले लेते हैं, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन। जी डॉक्टर साहब, PTI से अंदरूनी इख्तिलाफात की खबरें भी आ रही थी, अब अपोजिशन जमातों की जानिब से हुकूमत पर शदीद तनकीद की जा रही है, क्या आप देख रहे हैं आने वाले दिनों में सियासी अपोजिशन जमातों की तरफ से तो कम है, लेकिन चूंकि हुकूमतें हैं और दारे हैं तो आपस में एक तसादुम नज़र आ रहा है, और उसके नतीजे में अवाम जो है उनका वक्त भी गुजर रहा है और वो टाइम भी पॉलिसी समझ नहीं आ रही। अब मिसाल के तौर पे आरिफ अलवी साहब ने कल मुज़ाकरात किए उलमा के साथ। आरिफ अलवी साहब जो हैं वो बहुत, यानी वो फ्रंट फुट पे आके अक्सर वो बहुत से काम अच्छे कर देते। सबसे पहले आरिफ अलवी साहब ने मास्क के हवाले से लोगों को बताया था, लेकिन तकरीर में खड़े होकर मास्क कैसे पहना, बड़ा अच्छा मैसेज दिया था। और जब कोई ऐसा मामला होता है, कोई कशीदगी किसी के, तो आरिफ अलवी साहब बुला लेते हैं लोगों को। तो आरिफ अलवी साहब ने कल उलमा के साथ मुज़ाकरात। अब वो जो बात, मेरी आज लोगों से बात हुई, काफ़ी लोगों से, सवाल ये है कि इस पर अमल दरामद कैसे होगा। यानी आप मुझे ये बताएं, अच्छा इसका जवाब किसी के पास नहीं था। मैंने कहा जो मुआहदा हुआ है ये क्या कोई तहरीरी कानूनी इसका कोई गारंटर है, ये कोई तय है? उन्होंने कहा नहीं। मैंने कहा सूबों के अंदर, उन्होंने कहा मान साहब गए, अमल कैसे होगा इसमें? मतलब आप मुझे ये बताएं कि 5 वक्त की नमाज और तरावी, और उसमें क्लोरीन से फर्श धोया जाएगा पूरी मस्जिद का, और बच्चों को चेक कौन करेगा, और ये कौन चेक करेगा कि 50 साल से ज़्यादा, और फिर 6 फुट का फासला जो है वो सफ़ों में। जी नहीं, बात ये है कि क्या 6 से डॉक्टर साहब कह रहे हैं 3 फुट की बात की थी, 3 फुट 6 फुट जो भी है, ये इसको इम्प्लीमेंट कौन करेगा? देखिए ना, वहाँ पे जब अजान हुई और लोग गए, और इसके ऊपर मसाजिद के अंदर, मुल्क में लाखों मसाजिद हैं, पूरे हर सूबे के अंदर पुलिस करेगी, मस्जिद के अंदर जाके उलमा करेंगे। अच्छा, फिर ये भी हुआ कि जो अमल दरामद नहीं करेगा उसके खिलाफ सख्त एक्शन होगा। सख्त एक्शन क्या होगा? क्या होगा सख्त एक्शन? मतलब मस्जिद को बंद कर दिया जाएगा? क्या किया जाएगा? गिरफ्तारियां हो जाएंगी। गिरफ्तारियों के बाद कुछ चीजें ऐसी हैं, कुछ चीजें, अब ये आप देखें ना, सिंध के अभी टाइगर फोर्स है, अब वो
خط لکھا نہیں لکھا, مان گئے نہیں مانے, علماء کے ساتھ ہوا نہیں ہوا, چاند جو ہے وہ کون اناؤنس کرے گا رمضان کا, کیسے ہوگا مسجدوں میں. جب آپ سوچیں نا چاند نظر آ گیا, پورا پاکستان اٹھ کے کہاں بھاگے گا؟ تراویح کے لیے. تو وہاں تراویح کے لیے وہ چیک ہو رہا ہوگا وہاں پہ کہ کلورین سے دھلے ہوئے. بات یہ ہے کہ ہفتہ تو رہ گیا. او بھائی آپ کسی جگہ پر بیٹھ کر کچھ طریقے سے کوئی, اچھا انہوں نے کہا جی ہم نے مان لی ہے مساجد کھلیں گی اور تراویح ہوں گی, بالکل ٹھیک, مگر اس قانون کے اوپر عمل درآمد کوئی کر سکتا ہے؟ علماء خود بھی نہیں کر سکتے, مؤذن بھی نہیں کر سکتے, امام بھی نہیں کر سکتے, نہیں کر سکتے. آپ مسجد میں لوگ داخل ہوں گے, آپ لوگوں کو ایک ہجوم داخل ہوگا نمازیوں بڑی تھا, آپ اس سے کہیں گے 1 منٹ ٹھہر جائیں, یہ کلورین سے فرض دھل رہا ہے, کلورین سے 5 ہر نماز سے پہلے چٹائی نہیں, چٹائی بھی کلورین سے دھلے گی. بھائی کوئی بات ایسے, اور اگر نہیں ہوگا تو کیا ہوگا؟ بات یہ ہے کہ کچھ ایسے معاملات ہیں, مطلب لوگ ماسک لگا کر رہیں گے, بغیر ماسک کے آئیں گے, کہ کیسے, کیا اس کا کوئی سر پیر, کوئی اس طرح سے معاملات طے ہوتے ہیں. دیکھیں نا, یا تو سعودی عرب کی طرح اور جو ہے قانون ہوگی نہیں ہوگی, ہوگا یا نہیں ہوگا گھروں میں. اب ہے بھی نہیں بھی ہے, وہ دکانیں کھلیں گی بھی نہیں بھی کھلیں گی, ہوگا بچت بازار نہیں لگیں گے, مارکیٹیں ہوں گی, پھر کیا بات یہ ہے. اور یہ اگلے دن, یہ وہ دن ہے جو آپ کو قدرت کی طرف سے مل گئے کہ آپ مضبوط فیصلے کر لیں. اگر تو دیکھیں یہ بہت میرا دل کہتا ہے اور دعا بھی ہے میری, اللہ کرے کہ یہ پیک یہاں پہ نہ آئے. یہ اچھی طرح سے جنوبی ایشیا کا ایک ماڈل جو ہے وہاں پر بھی جلد سکون ہو, یورپ میں بھی, امریکہ میں, برطانیہ میں. یہ بھی ممکن ہے کہ ہمارے ہاں امیونٹی لوگوں کی بہت زیادہ ہو, اکثریت لوگوں کی آلریڈی انفیکٹ ہو گئی ہو اور صحت یاب ہو گئی ہو, یہ بھی اللہ تعالیٰ کرے ایسے ہو. ہمارے ہاں شرح اموات اتنی نہیں ہے, لیکن بات یہ ہے کہ یہ وہ بات ہے جو سائنٹسٹ کہہ رہے ہیں, جو WHO کہہ رہے ہیں. اب ہم نے اس وقت تک, جب تک یہ نہیں گزر جاتا, تو ہم نے محتاط تو رہنا ہے اور ہم نے دعا کرتے رہنا ہے, طریقے سے رہنا ہے سارا کچھ. ہمیں اس میں فائدے بہت سارے. یہ آپ کا جو IMF کا عمران خان صاحب نے جو اسپیچ کی, ریکویسٹ ہوئی IMF, ورلڈ بینک, وہ آپ کے قرضے سارے آپ ریشیڈیول کر سکتے, آپ بہت کچھ کر سکتے ہیں. افغانستان کے اندر دیکھیں نا, آپ اس پورے خپ میں وہاں پہ افغانستان کا جو پولیٹیکل ٹرموائل ہے وہ اپنی جگہ ہے. آپ کو پتہ ہے اسرائیل میں چوتھا الیکشن ہونے جا رہا ہے, پھر حکومت نہیں بن رہی, پھر سیاپا پڑا ہوا ہے. اب بات یہ ہے کہ وہ, اور اس میں اب ٹرمپ صاحب نے وہ جو چائنا کے بارے میں بات کی, اس کی ڈاکٹر صاحب آج کافی سخت بیان دیا, دھمکی دی ہے چائنا کو. ڈاکٹر صاحب بوکھلاہٹ کا شکار نہیں, نظر آ رہے ہیں. کانسیکوینسز کی بات کی نا انہوں نے, کہ اگر تو, کیونکہ ابھی تک وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ووہان شہر میں جہاں پر یہ مارکیٹ ہے جانوروں کی, جہاں سے یہ پھیلا, اس کے پاس وہاں پر تجربے ہو رہے تھے, ٹھیک ہے, اور بایو ویپنز یا جو بھی. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب ایک بریک لے لیتے ہیں. کہتے ہیں کہ یہ اگر وہاں سے غلطی سے ہوا ہے یا جان کے ہوا ہے, دونوں صورتوں میں کانسیکوینسز تو اس کے ہوں گے. اچھا کانسیکوینسز بسم اللہ کیسے انہوں نے کیے, WHO کو انہوں نے کہا یہ اقوام متحدہ, انڈیا کو بھی دھمکاتے ہوئے نظر آئے, انڈیا کو بھی دھمکاتے ہوئے نظر آئے. نہیں, انڈیا جو ہے نا, اب ذرا وقفہ لیں, ٹھیک ہے, پاکستان کی سیاست. جی جہانگیر ترین صاحب کے بھی آج ایک سماجی ویب سائٹ پہ انہوں نے پیغام دیے, وہ بھی اس حوالے سے بھی بات کریں گے. صاحب سے وزراء ملے ہیں اور جہانگیر ترین صاحب سے اپوزیشن کہہ رہا کہ یہ عمران خان صاحب غالباً اتنا آگے تک معاملہ لے کے جانا چاہتے نہیں تھے. جی ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب بریک لے لیتے ہیں. جہانگیر ترین چاہتے تھے لیکن اس کے باوجود چلا گیا. ٹھیک ہے ناظرین بریک لیتے ہیں, واپس آئیں گے اسی موضوع پر ڈاکٹر صاحب سے بات کریں گے, ہمارے ساتھ رہیں. ویلکم بیک ناظرین. جی ڈاکٹر صاحب, اب کیا آپ آنے والے دنوں میں سندھ اور وفاق کے درمیان وہ کشیدگی دیکھ رہے ہیں جس کا, ہاں وہ کشیدگی درمیان میں ختم بڑھ گئی تھی کشیدگی. خان صاحب کو اس بات کا, وزیر اعظم صاحب کو یقین ہے کہ سندھ سیاست کر رہے ہیں, وزیر اعلیٰ سندھ اور سندھ حکومت سیاست کر رہی ہے. وزیر اعلیٰ سندھ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں ہاتھ جوڑتا ہوں سیاست سے, وہ کہتے ہیں یہ بھی سیاست ہے, یہ بھی سیاست ہو رہی ہے, ٹھیک ہے.
اور اس کے نتیجے میں ملک ایک بحران کی طرف بڑھ رہا ہے. اب آج تک یہ معاملہ حل ہو جائے پورا ایک ہفتہ. یہ کب سے شروع ہوا؟ آپ یاد کریں یہ 26 فروری کو جب یہ کیس پہلا کیس آیا تھا تو یاد کریں تفتان سے اس سے ظفر مرزا صاحب اور ذوالفقار بخاری صاحب اس وقت سے سندھ اور کشیدگی شروع ہوئی تھی وفاق کے. اور آج 2 مہینے بعد اب یہ کہا جا رہا ہے کہ ٹائیگر فورس کے رضاکاروں کو کرونا ریلیف میں کام کرنے سے روک دیا گیا ہے. کل پھر عدالت میں اس کو نوٹس جو 1 ہفتے کا وقت دیا تھا اور اس میں اچھا میں نے آپ سے پہلے کہا نا عمران خان صاحب سے جو بات ہوئی جنگیر تھنگ صاحب کا ذکر ہوا اور پھر کوئی بات میں دوران نہیں چاہ رہا تھا اس کے کہ کوئی غلط بات انہوں نے نہیں کی. میری پھر جہانگیر ترین صاحب سے ملاقات اور تفصیلی ملاقات ہوئی. ان کی گفتگو میں بھی عمران خان صاحب کے بارے میں کشیدگی نہیں تھی. ان کا کہنا یہ تھا کہ اس میں سارا ہونا چاہیے انکوائری ہونی چاہیے لیکن کچھ لوگ ایسے ہیں جو عمران خان اور میرے درمیان لڑائی کروانا چاہتے ہیں جو عمران خان صاحب کے آس پاس ہیں. میری کردار کشی ہاں انہوں نے کہا کہ اچھا اب معاملہ یہ ہے کہ یہ تو چلیں ان سے بھی تعلق ہے اور خان صاحب سے بھی تعلق ہے اور وہ رہے گا چاہے وہ جو بھی ان کے میں درمیان میں نے تو صرف آپ کو بتایا کہ دونوں کے اندر کوئی کشیدگی تلخی نہیں تھی دونوں کی گفتگو میں. نہ کوئی جہانگیر ترین صاحب نے ان کے خلاف کی بات کی نہ انہوں نے ان کے خلاف کی بات کی. لیکن اس کے باوجود آپ دیکھ رہے ہیں سوشل میڈیا پہ اور انہوں نے کہا جی باقی چند لوگ ایسے ہیں جو میری اور عمران خان کی لڑائی کروانا چاہ رہے ہیں اس میں سے کچھ نہیں نکلے گا اس میں سے جو یہ رپورٹ ہے. اچھا ایک تو یہ معاملہ ہو گیا. دوسرا یہ کہ دوسرے کشیدگی بڑھنے جا رہی تھی. خان صاحب نے کہا میں کراچی جا رہا ہوں. پہلے فیصل باؤڈا صاحب گئے اور علی زیدی صاحب گئے اور پھر خان صاحب نے کہا میں بھی کل کراچی جا رہا ہوں اور پھر بڑے دنوں بعد آپ نے دیکھا ہو کہ زرداری صاحب کی کال آئی مراد علی شاہ کو. ایک پولیٹیکل میسیجنگ تھی نا کہ 1 منٹ ایسے نہیں ہونے جا رہے ہیں یہاں پہ کہ یہاں پہ دنگا فساد ہو اور ہم بھی حکومت میں بیٹھے ہیں اور ہم بھی ایک بڑی پولیٹیکل. تو پھر اس کے بعد وہ ایک ملاقات ہوئی اور اس کے بعد جو ہے وہ سافٹ ویئر وغیرہ کچھ بہتر ہو کے کشیدگی کم ہو گئی. لیکن وہ کشیدگی جو ہے وہ ابھی بھی برقرار ہے. وہ اگر گالم گلوچ تک نہیں ہے تو وہ اب ٹائیگر فورس پہ آ گئی. اور اس کے نتیجے میں دیکھیں بات یہ ہے کہ وینٹیلیٹرز آپ کو کرنے ہیں آپ کو سی پی ایف سے ارینج کرنے ہیں آپ کو پروڈکشن جو کٹس ہیں وہ ارینج کرنی ہے آپ کو ڈاکٹرز فرنٹ لائن سیکورٹی. ابھی تو دن آنے ہیں. اس سے پہلے ہی اگر 2 مہینے آپ کو اور پھر آئی ایم ایف کی طرف سے آپ کو سہولت مل گئی آپ کو تاجروں اتنا کچھ ہو گیا. اچھا ظفر مرزا صاحب سے بھی ناراض ہیں جو پی ٹی آئی کے اندر کے لوگ ہیں. وہ اچھا ثانیہ مرزا صاحب زبردست خاتون ہیں ان سے بھی ناراض ہیں پی ٹی آئی کے وزراء. میں نے کہا ان سے کیوں ناراض ہیں بھائی؟ وہ کہتے ہیں یہ تو ماروی میمن کے ساتھ بورڈ میں بیٹھی تھی 80,000 جو لوگ نکالے ہیں انہوں نے تو ڈالے تھے. میں نے کہا کیا؟ وہ کہتے ہیں آپ چیک کریں 2014 میں تو یہ بینظیر بھٹو انکم سپورٹ پروگرام کے اندر ماروی میمن کی رائٹ ہینڈ تھی. اور میں نے کہا یار یہ کیا رول ہے؟ بہرحال اب وہ ثانیہ نیسا صاحبہ جانے اور پی ٹی آئی جانے. اچھا وہ کہتے ہیں ان کے تو رابطے وہ کہتے ہیں ان کے دور میں تو یہی تھی یہ تو ساتھ رہی ہیں 80,000 لوگ تو انہوں نے. میں نے کہا یار یہ اب یہ اتنی آپڑ دھاپڑ بچی ہوئی ہے کہ اللہ کرے امید ہے کیونکہ یہ ہفتہ پھر وہی ہے نا کہ کل عدالت فیصلہ اس کی ہیئرنگ کرے گی پھر عدالت خود کرنا چاہیے. لیکن بدقسمتی یہ کچھ ایسی ہے کہ وہ اس میں یہ ٹائم گزر رہا ہے جو بڑا عام تھا. جی ٹھیک ہے بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. جی ناظرین پروگرام کا وقت ختم ہو گیا ہے. کل انشاءاللہ دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی. مجھے نائلہ علی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. جی اپنا دوستوں رشتہ داروں گردنواں کے لوگوں کا سب کا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.